बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि परवरदिगार आलम के करम से आप अपनी फैमिली के साथ शादो आबाद होंगे। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपको सुबह जो है डेली की बुनियाद पर मग़वी कमसिन बच्ची बिनते काज़मी केस के हवाले से अपडेट करती हूँ। तो नाज़रीन, मुख्तसरन मैं आपको अपडेट करूँ कि अब तक जो है जितनी भी मुख्तलिफ़ अदालतों में समाअतें हुई हैं, उनमें जो है अब 3-4 तारीख़ें बहुत अहमियत की हामिल हैं, जिसमें 2 दिसंबर जो कि कल डेट दी गई है उन 2 दरख्वास्तों पे, जिसमें मेहदी काज़मी साहब ने अपनी बच्ची को मुस्तकिल बुनियादों पर घर में वापस लाने की दरख्वास्त दी थी कि अदालत से कि हमारी बच्ची को जो है वालिदैन के हवाले किया जाए। उस पर समाअत होनी है। और एक दरख्वास्त मेहदी काज़मी साहब ने दी थी फैमिली कोर्ट में कि मग़वी कमसिन बच्ची को मुल्ज़िम ज़हीर से मुलाकात का मौका ना दिया जाए, क्योंकि ये वो आदमी है जो इस बच्ची को डराएगा, धमकाएगा और ब्लैकमेल करेगा। तो कल क्योंकि इन 2 दरख्वास्तों पर समाअत होनी थी, लेकिन कल एक बहुत बड़े वकील साहब का इंतकाल हो गया, जिसकी वजह से अदालत में कल वर्क सस्पेंड रहा। तो हम आपको ये बताएं कि जो मेहदी काज़मी साहब ने जो एक दरख्वास्त दी थी कि मुल्ज़िम ज़हीर को मग़वी बच्ची से मुलाकात का मौका ना दिया जाए, तो उस दरख्वास्त को पढ़ के उसकी जज साहिबा ने मुल्ज़िम ज़हीर को मौका दिया था कि आप इसका जवाब जमा कराएं। तो मुल्ज़िम ज़हीर ने जवाब में ये कहा कि बच्ची जो है उसको वालिदैन से अपनी जान का ख़तरा है, और उसके सबूत में उसने समा टीवी चैनल के एक प्रोग्राम का जो प्लांटेड इंटरव्यू था उसको उसने जवाब बनाया है, जिसका जवाब में जो है हम आपको बता दें, अगर हो मौका लगा तो हम आपको वो क्लिप भी कोशिश करेंगे दिखाने की, जो साकिब बशीर साहब को समा चैनल के रिपोर्टर ने समा टीवी पे रिपोर्ट चलाने के बाद निजी तौर पे जो है स्काइप पे इंटरव्यू दिया था, जिसमें उन्होंने पूरा पोल खोल दिया था, भांडा फोड़ दिया था कि किस तरह से ज़हीर बच्ची के मुंह में जो है अपने अल्फाज दे रहा था और बच्ची को कुछ बोलने नहीं दे रहा था, और बच्ची बिल्कुल 13 से 13.5 साल की उम्र की लग रही थी, और बिल्कुल उसका सोचने का, बात करने का अंदाज़ मासूम बच्चियों वाला था। तो ये सब चीज़ें रिकॉर्ड पे हैं। दूसरा, इस मुल्ज़िम ज़हीर ने जो जवाब जमा कराया है उसके अंदर उसने वो एक मुबैना ख़त, जिसको कहा जा रहा था बूढ़ी रक्कासा मुजरा मास्टर की जानिब से, कि ये ख़त जो है चाइल्ड प्रोटेक्शन से मग़वी कमसिन बच्ची ने उसको भेजा है। तो एक तो ये है कि वो राइटिंग जो है वो मग़वी कमसिन बच्ची की नहीं है। दूसरा, हमने आपको डिस्क्राइब किया था कि फ़ातिमा रियाज़ की राइटिंग जो है वो उस ख़त से मैच करती है। तीसरे, बहुत सारे सवालात हैं कि बच्ची को ख़त लिखने के लिए बड़ा सा पेपर किसने दिया, बच्ची ने किसके ज़रिए चाइल्ड प्रोटेक्शन से लेटर बाहर निकला, और किन हवालों से होता हुआ रक्कासा के पास, सस्ती अदाकारा के पास ये जो ख़त है वो पहुंचा। बहुत सारे सवालात हैं। और सबसे बड़ी बात, क्योंकि एक बंदे की या तो अंगूठा होता है, या फिर सिग्नेचर होती है, और या फिर करेक्टली नाम होता है, कि अगर मैं किसी को अपने हवाले से कुछ लिख के दूंगी तो उस पर बाकायदा मैं अपना पूरा नाम सैयदा नजम ज़हरा लिखूंगी। तो बच्ची का नाम ZARA ज़ारा, बच्ची का नाम ज़ारा नहीं है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि बच्ची का नाम ज़ारा लिखा गया, जबकि बच्ची का नाम जो है दुआए ज़हरा है। तो ज़हरा और ज़ारा में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो आपने देखा कि मुल्ज़िम ज़हीर ने जो है इंतहाई भोंडी बेवकूफ़ों वाली हरकत की है, जिस ख़त का कोई अथेंटिक है ही नहीं, वो उसका कोई सबूत ही नहीं है, और उस पर ख़ुद बेशुमार सवालात उठते हैं। मुल्ज़िम ज़हीर ने वो ख़त जो है वो अदालत में जवाब के साथ जमा कराया है, जो कि इस पे लंबी बात होगी, जबरान नासिर साहब करेंगे। मैं आती हूँ असल टॉपिक की तरफ, जो मैं आपसे बात करना चाह रही थी। बातें तो बहुत सारी हैं कि हमें धमकियाँ दी जा रही हैं, शायद भाई को धमकी दी जा रही है, वो हमने आपसे कल शेयर किया, लाइव भी किया था हमने कल आपके साथ, और बहुत सारे नाजरीन को हमने सबको बता दिया कि हमारे साथ क्या होने जा रहा है। पहले भी हमें कत्ल की धमकियाँ दी। खैर, आगे बढ़ते हैं। मैं जो आज आपके साथ
یہ ولاگ بنا کے آپ سے کچھ چیز شیئر کر رہی ہوں، تو وہ سندھ پولیس کا مکرو چہرہ، جو سندھ پولیس جو ہے آپ لوگ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ سندھ پولیس جو ہے وہ کیوں ایسا کر رہی ہے کہ بالکل مہدی کاظمی صاحب کے اگینسٹ کھڑی ہوئی ہے اور مغوی کمسن بچی کی زندگی تباہ و برباد کرنے پہ لگی ہوئی ہے، اور اس کے پیچھے اس کے کیا مفادات ہیں ہم اپنے منہ سے نہیں کہہ سکتے، تمام ناظرین جانتے ہیں اور ہمیں کمنٹ میں بتاتے ہیں کہ کیا وجہ ہے۔ ہم نے ان سب چیزوں کو انڈیکیٹ کرنے کے لیے ایک نام رکھا تھا کہ قائد اعظم زندہ باد، تو ہمارے بہت سے ویل وشرز جو ہیں انہوں نے اس چیز پہ اعتراض کیا اور انہوں نے کہا کہ آپ قائد اعظم کا نام اس طرح نہ لیں۔ تو بہرحال کوئی اچھا سا نام مجھے بتا دیجیے گا تاکہ ہم جب وہ بات کریں تو ہم ہنٹس میں جو ہے وہ چیز ایک دوسرے تک پہنچا دیں۔ باقی آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں کہ سندھ پولیس کا کیا کردار ہے۔ میں نے آئی جی سندھ سے ریکویسٹ کی ہے ایک وائس کلپ میں، جو وائس کلپ میں نے اپنے کرائم کے جتنے بھی میرے رپورٹر ساتھی ہیں، بھائی ہیں میرے، ہم نے ایک ساتھ مختلف چینلوں پہ کام کیا ہے، میں نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ آئی جی سندھ تک یہ ریکویسٹ پہنچا دیں۔ تو اس میں میں نے یہ کہا ہے کہ سر آپ کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے، قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، آپ سے گزارش ہم نے ایک پریس کانفرنس میں کی تھی کہ آپ اب تک ان مفرور ملزمان کو کیوں گرفتار کر کے نہیں لا رہے، تو آپ نے بجائے اس کے کہ سوال تھا ہی قانون کے مطابق کہ میں نے کہا تھا 4 مرتبہ وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، اور آپ ان ملزمان کو، نور بی بی کو، رائے خرم کو، وسیم کو اور مزید 3 لوگ جو اس کے ساتھ نامزد ہیں ان کو کیوں نہیں گرفتار کر کے لا رہے ہیں؟ سر ایک سوال اور بڑی زحمت آپ کو دے رہی ہوں کہ سر دعا زہرا کیس میں 5 دفعہ وارنٹ جس میں ضمانت نہ ہو وہ جاری ہو چکے ہیں، تو آپ کی طرف سے اب تک ٹیم کیوں نہیں گئی ان 6 افراد کو، نور بی بی کو، راؤ خرم کو اور وسیم کو اور دیگر 3 لوگوں کو گرفتار کرنے؟ کیا مصلحت ہے، کیا رکاوٹ ہے؟ اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم 2011 کیس میں پہلے بھی کافی محنت کر چکے ہیں اور آئندہ بھی جو بھی کورٹ کی ڈائریکشن ہوگی ہم اسی کو فالو کریں گے انشاءاللہ۔ سر صحیح جگہ تھا۔ آئی جی سندھ کے کلپ کے بعد بات کرتے ہیں سعید رین صاحب کی کہ وہ کتنی دیدہ دلیری سے، کتنی ڈھٹائی سے نہ صرف عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں بلکہ انہوں نے عدالت کو بھی گمراہ کیا۔ اور جس طرح سے آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ سعید رین نے تو شوکت شاہانی کو بھی بہت قدم پیچھے چھوڑ دیا ہے، اور جس طرح وہ ظہیر کو اپنے دامادوں کی طرح پروٹوکول میں لے کر آتے ہیں، انہوں نے دھڑلے سے بغیر ڈرے خوف کھائے انہوں نے عدالت کو گمراہ کیا کہ ہم پنجاب گئے تھے اور ہم نے چھاپے مارے اور ہمیں نور بی بی اور رائے خرم وغیرہ نہیں ملے، جبکہ ہماری لاہور کی جو جرنلسٹ ہیں، یوٹیوبر ہیں جناب بشرا شکیل، انہوں نے ایسا زناٹے دار تھپڑ جو ہے ہمارے نظام پہ مارا ہے، اور پوری سب کی آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے کہ انہوں نے عدالتوں میں رائے خرم کو آزادانہ نقل و حرکت کرتے ہوئے دکھایا ہے، اور بشرا شکیل نے کہا ہے کہ کچھ ہی روز بعد پنجاب یونیورسٹی کے اندر نور بی بی کو بھی گھومتے پھرتے وہ دکھائیں گی، اور جو وہ کہتی ہیں تو وہ کرتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ ہے ہمارے یہاں کا سسٹم، یہ ہے ہمارا نظام، اور آپ نے ہماری سندھ پولیس کا کردار دیکھ لیا کہ وہ کس طرح سے تعصب کر رہی ہے مغوی کمسن بچی کے والدین کے ساتھ۔ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کس بات کی وہ ٹسل نکال رہی ہے، یا تو وہ کسی بات کی ٹسل نکال رہی ہے یا پھر آپ سمجھ جائیں کہ اس کے پیچھے کیا راز ہے۔ یعنی کہ میں وہ الفاظ نہیں کہوں گی کہ جو میرے دوستوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ اتنی بڑی شخصیت ہے، بانیان پاکستان ہے، ان کی قربانیاں ہیں، ان کی جد و جہد ہے جس کی وجہ سے یہ پاکستان بنا، آپ ان کا اس سینیریو میں نام نہ لیں۔ تو میں ان کا نام لینے سے اجتناب کر رہی ہوں، لیکن آپ سب سمجھ سکتے ہیں کہ سندھ پولیس کا کردار کیا ہے۔ آج کا یہ ولاگ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ میں نے آئی جی سندھ صاحب کو اپنا ایک وائس کلپ بھیجا ہے، اس میں ریکویسٹ کی ہے کہ واللہ آپ جو ہیں کچھ خوف خدا کیجئے، اپنے آئیوں کو کہیے کہ تمہیں اللہ کو منہ دکھانا ہے، اتنی دلیری سے، ڈھٹائی سے جھوٹ نہ بولو، اور ابھی بھی کیونکہ 29 تاریخ دی ہے الیاس میمن صاحب نے یہ جو مفرور لوگ ہیں ان کو گرفتار کرنے کی، تو آج جو تاریخ ہے وہ ہے 22، ابھی بھی ہمارے پاس 4-6 دن ہیں
اگر سندھ پولیس چاہے تو ان لوگوں کو گرفتار کر کے لا سکتی ہے، بشرطیہ کہ خلوص دل اور نیک نیتی سے کام کیا جائے۔ تو ناظرین، آج کا ولاگ بنانے کا مقصد یہ تھا کہ صدائے احتجاج بلند کرنی تھی ہمارے نظام، ہمارا جو نظام ہے اس کے خلاف، بالخصوص سندھ پولیس کے خلاف، کہ جس طرح سے یہ چور کو جو ہے مظلوم بنا دیتی ہے اور مظلوم کو چور بنا دیتی ہے۔ تو دیکھتے رہیے میرا چینل، اور جن لوگوں نے میرے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے۔ اجازت دیجئے، اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی ہوسٹ سیدہ نجم زہرا کو اللہ نگہبان۔